نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم. عزیز سامعین، ہم ہر دن نماز پڑھتے ہیں، نماز میں ہم اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں، اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اس کا ترجمہ یوں ہے کہ اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل فرمایا. اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں فرماتا ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدى للناس وبینات من الھدی والفرقان. رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، اور یہ تمام انسانیت کے لیے ہدایت ہے، بلا لحاظ قوم و ملت، مسلم غیر مسلم، سب کے لیے قرآن مجید ہدایت ہے. اور سورہ قمر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ، اور اس ذکر کو یعنی قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے لیے آسان بنا دیا ہے، یعنی کہ اس کو پڑھنا، اس کو سمجھنا، اس کو حفظ کرنا اور اس پر عمل کرنا تمام آسان ہے. احادیث میں آتا ہے، افضل العبادت قراءت القرآن، قرآن کی تلاوت بہترین عبادت ہے. تلاوت کے معنی عربی میں آتے ہیں کہ اس کو پڑھنا، اس کو سمجھنا اور اس پر عمل کرنا. اور احادیث میں آتا ہے، جو لوگ اس کو حفظ نہیں کرتے، اس کے تعلق سے آتا ہے کہ وہ دل قبرستان کے مانند ہے، جو جس دل میں قرآن مجید کا کچھ حصہ موجود نہ ہو. تو یہاں پر ہمارے سوچنے کا مقام ہے، افسوس کا مقام ہے، خصوصیت کے ساتھ والدین کے لیے جو اپنے بچوں کو کہتے ہیں کہ تیلگو کا فلانی پویم یاد کر لو، انگلش کی یاد کر لو، اردو کی نظم یاد کر لو، سوالات جوابات یاد کر لو، لیکن جب قرآن کی بات آتی ہے تو ہم چار پانچ صورتوں تک ہی محدود ہو جاتے ہیں. ہمیں تو ہونا یہ چاہیے کہ ہر فرد کو کم از کم قرآن مجید کا آخری پارہ یعنی پارہ 30 یاد رہنا چاہیے، تاکہ ہم نماز بھی خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کر سکیں اور لمبی لمبی رکعتیں پڑھ سکیں. جو لوگ حفظ کرتے ہیں ان کے لیے احادیث میں بشارتیں بھی آئی ہیں. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کہے گا، جو لوگ حفظ کرتے ہیں وہ قرآن مجید پڑھتا جا اور جنت کی بلندیوں پر چڑھتا جا، اور جو حافظ قرآن رہتا ہے ان کے والدین کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن موتیوں کا تاج پہنائیں گے، جس کی وجہ سے زمین و آسمان تک روشن ہو جائیں گے. اور ایک حدیث میں یوں بھی آتا ہے کہ حافظ قرآن ایسے 10 لوگوں کی سفارش کریں گے جن کے اوپر جہنم واجب ہو گئی ہے. اب ہم دیکھیں گے کہ قرآن مجید کو کس طرح حفظ کیا جائے. سب سے بہتر وقت قرآن مجید کو حفظ کرنے کے لیے فجر سے پہلے یا فجر کے بعد کا وقت ہے. اس لیے کہ ہمارے ذہن میں وسوسے وغیرہ موجود نہیں رہتے، اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بچوں کے بنسبت چھوٹے بہت آسانی سے قرآن مجید کو حفظ کر لیتے ہیں. سب سے پہلے ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ جو سورہ، جن آیات کو ہمیں حفظ کرنا ہے اس کو سلیکٹ کر لینا چاہیے، اور ایک آیت کو 10 بار پڑھنا چاہیے، وہ آیت یاد ہو جائے گی. پھر دوسری آیت کو 10 بار پڑھنا چاہیے، وہ بھی یاد ہو جائے گی. اس طریقے سے 5-6 آیات جو ہم یاد کرنا چاہتے ہیں ان کو یاد کر لینا چاہیے، اس کے بعد مکمل سورت و مکمل آیت ہمیں یاد کر لینا چاہیے. سب سے امپورٹنٹ چیز آموختہ یعنی ریویژن ہوتا ہے، اس کے اگلے دن اس کو ریویژن کرنا چاہیے، اس کے دوسرے دن ریویژن کرنا چاہیے، تیسرے دن ریویژن کرنا چاہیے. اسی طریقے سے نمازوں میں بھی ہمیں ان آیات کو پڑھنا چاہیے، تاکہ ہم ان آیات کو بخوبی یاد کر سکیں اور ہمارے ذہن سے وہ اوجھل نہ ہو. کسی شاعر نے کیا خوب کہا، حفظ قرآن سعادت ہے، دونوں جہاں کی عبادت ہے، لیکن لوگوں یاد رکھو اصل تو اس کی اطاعت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کو پڑھنے، سمجھنے، حفظ کرنے، عمل کرنے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ صالح بندوں میں شامل کرے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.